प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही हैरान कर देने वाला वाकया सुनाएंगे। एक अल्लाह वाली बुढ़िया ने शेर को पाला। जब वह शेर बड़ा हो गया तो वह शेर इंसानी बच्चे को उठाकर जंगल में ले गया। तो फिर अल्लाह वाली बुढ़िया औरत ने शेर के साथ क्या किया, यह जानने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक वॉइस पर आखिर तक बने रहे और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वाकया आपके ईमान को ताज़ा कर देगा। अरब के एक गांव में बहुत से लोग रहते थे जो मुसलमान नहीं थे, बल्कि पूरा गांव ही मुसलमान नहीं था। इस गांव में एक अल्लाह वाली बुढ़िया रहती थी जो काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी। उसकी कोई औलाद न थी। उसका शौहर जवानी में ही वफात पा चुका था। उस गांव के लोग बुढ़िया औरत को बहुत बुरा समझते थे। उस अल्लाह वाली बुढ़िया का उन लोगों ने जीना हराम किया हुआ था। बस वजह यह थी कि वह बुढ़िया मुसलमान हो चुकी थी। आइए पहले आपको यह बताते हैं कि वह बुढ़िया मुसलमान कैसे हुई। एक बार उस बस्ती में एक अल्लाह वाले का गुजर हुआ। अल्लाह वाले ने गांव के बाहर एक बुढ़िया को रोते हुए देखा तो फौरन उस बुढ़िया के करीब आए और पूछने लगे कि अल्लाह की नेक बंदी, क्या हुआ है, तू क्यों परेशान है और रो क्यों रही है। बुढ़िया ने अल्लाह वाले को जवाब दिया, मैं इस दुनिया में अकेली हूं, मेरा कोई सहारा नहीं, मेरा शौहर फौत हो चुका है और मुझे यहाँ पर पूछने वाला कोई नहीं और औलाद भी नहीं, बस ऐसे ही गली बाजारों में भटकती रहती हूँ। अल्लाह वाले कहने लगे, जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह होता है, जिसकी हम इबादत करते हैं। वो बुढ़िया हैरान होकर पूछने लगी कि कौन? अल्लाह, और किसकी आप इबादत करते हो? हमारे गांव में तो बुतों की पूजा की जाती है और आप किस अल्लाह की बात कर रहे हो? फिर अल्लाह वाले ने उस बुढ़िया को कुछ ऐसे बयानात सुनाए कि बुढ़िया को जोश आता गया और वह झूमने लगी और कहने लगी, ऐ अल्लाह वाले, मुझे आप बयान सुनाते जाए, मुझे बहुत सुकून महसूस हो रहा है। हमारे यह बुत तो हमसे बात ही नहीं करते और गांव के लोग सारे बुतों से मन्नत मुरादें मांगते हैं, लेकिन आपका अल्लाह ना दिखते हुए भी आपकी हर बात को सुनता है और अपने मजलूम बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता। मैं भी आपके अल्लाह पर ईमान लाना चाहती हूँ और मुसलमान होना चाहती हूँ। अल्लाह वाले ने उस बुढ़िया को कलमा पढ़ाकर मुसलमान कर दिया। अब उस बुढ़िया का रोज का मामूल हो गया था कि वह अल्लाह वाले के पास रोज 1 घंटा बैठकर कुरान की तिलावत सीखती, नमाज सीखती और बयान सुनती। कुछ अरसा ही गुजरा था कि उस गांव वालों को पता चल गया कि यह बूढ़ी औरत मुसलमान हो गई है। तो गांव वाले उस बुढ़िया औरत को मारने लगे और कहने लगे, तुम हमारे गांव में रहने के लायक ही नहीं हो, निकल जाओ हमारे गांव से। फिर उन गांव वालों ने मार मार कर अल्लाह वाली बुढ़िया को गांव से निकाल दिया। अल्लाह वाली बुढ़िया रोते तड़पते हुए अपने रब को याद करती हुई जंगल की तरफ चल पड़ी। उसके लबों पर दरूद पाक जारी था और चलती ही जा रही थी। रास्ते में उसे एक शेर नजर आया जो कि अभी कम उम्र बच्चा ही था और वह जख्मी था। शायद उसकी टांग पर चोट लगी हुई थी। उस बुढ़िया ने दिल से सब डर निकालकर दरूद पाक पढ़ते हुए उस शेर के सर पर प्यार से हाथ फेरा और कहने लगी, ऐ अल्लाह के बनाए हुए जानवर, तुझे क्या तकलीफ है और तू क्यों इस तरह जमीन पर लेटा हुआ है? लेकिन शेर तो बेजुबान था और बोल नहीं पाता था। अल्लाह वाली ने अपनी चादर से थोड़ा कपड़ा फाड़कर शेर के जख्म को साफ करके उस पर कपड़ा बांध दिया। उस शेर को थोड़ा सुकून महसूस होने लगा तो फिर अल्लाह वाली बुढ़िया कहने लगी, ऐ प्यारे जानवर, तुम अपना ख्याल रखना, अब मैं चलती हूं। जब बुढ़िया जंगल की तरफ बढ़ने लगी तो वह शेर आहिस्ता आहिस्ता उठा और बुढ़िया के पीछे पीछे चलने लगा। अल्लाह वाली बुढ़िया ने कहा, अल्लाह के बनाए हुए जानवर, मेरे पास कोई घर ठिकाना नहीं है, मैं तुझे अपने साथ कहां ले चलूं? लेकिन वह चीता बुढ़िया के पीछे पीछे चलता रहा। चलते चलते उस बुढ़िया को एक कच्ची सी कुटिया नजर आई। बुढ़िया कुटिया के अंदर गई तो उस कुटिया में कोई नहीं था। उस कुटिया में जरूरत की हर चीज पड़ी हुई थी। अल्लाह वाली बुढ़िया ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और उस कुटिया में अपना ठिकाना बना लिया और उस कुटिया में बैठकर जोर शोर से अल्लाह की इबादत करती, कुरान की तिलावत करती। वह शेर पास बैठा झूमता रहता और तिलावत को सुनता रहता। उस कुटिया के थोड़ी दूर ही एक हंसता बसता गांव था जिसमें अल्लाह की हर नेमत मौजूद थी।
लेकिन वहां जितने भी रहने वाले लोग थे वह भी मुसलमान नहीं थे। एक दिन एक शख्स का गुजर अल्लाह वाली बुढ़िया की कुटिया के पास से हुआ तो उसने कान लगाकर सुना, ये बुढ़िया क्या पढ़ रही है और किसको सजदे किए जा रही है। मैंने तो ये काम पहली दफा देखा। हम तो बुतों की पूजा करते हैं और ये किसको सजदे कर रही है। वह चीख कर बोलने लगा, ऐ बुढ़िया, ये तू क्या कर रही है। लेकिन उस अल्लाह की बंदी की नमाज तो पक्की थी, उसे कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। वह शख्स अल्लाह वाली के करीब तो जा नहीं सकता था क्योंकि उसके पास शेर बैठा हुआ था। बस वह दिल में सोच रहा था, इतना जहरीला जंगली शेर बुढ़िया के पास बैठा है और इस जानवर ने बुढ़िया को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाया। वह शख्स दौड़ता हुआ अपने गांव में गया और कुछ आदमियों को बुलाकर ले आया। वह सारे आदमी मिलकर देखने लगे, ये बुढ़िया पता नहीं किसकी इबादत करे जा रही है और इतने खतरनाक शेर को पास बिठाए हुए हैं। जब अल्लाह वाली इबादत से फारिग हुई तो सर उठाकर देखा तो गांव के लोग जमा थे। अल्लाह वाली ने पूछा, क्या बात है बेटा। तो वह लोग कहने लगे, हम तुम्हारे पास खड़े कब से चिल्ला रहे हैं, क्या तुझे सुनाई नहीं देता। और तुम जरा हमें यह बताओ, ये तुम क्या कर रही हो। अल्लाह वाली मुस्कुराई और फरमाया, मैं नमाज पढ़ रही थी। वो बोले, नमाज क्या होती है। अल्लाह वाली कहने लगी, इबादत का एक तरीका है। तो वह लोग बहुत हैरान हुए। बुढ़िया ने कहा, वह दिखाई नहीं देता, वह तो हमारे शहरक से भी ज्यादा करीब है। वह हर शय को जानने वाला है। क्या तुम लोगों को उसकी निशानियां दिख नहीं रही। पेड़ों की शक्ल में जमीन, पानी, हवा और तुम लोगों का वजूद, तुम्हारे जानवर सब उसी जात ने बनाए हैं। और मैं उसी की तो इबादत कर रही थी। जब उन गांव वालों ने बुढ़िया की इस्लाम के बारे में यह सब बातें सुनी तो उनका तो खून खोलने लगा। कहने लगे, ऐ बुढ़िया, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया मबूत। तो वह होता है जो दिखाई देता है, जो सामने होता है उससे मांगकर पता चलता है कि हम किससे मांग रहे हैं, किसके आगे हाथ फैला रहे हैं। जो नजर नहीं आ रहा उस अनदेखे खुदा से कौन मांगता है। तुम्हारी बातें हमारे समझ से बाहर हैं। तुम जिसकी मर्जी इबादत करो, लेकिन हमारे गांव में किसी और मजहब के लोगों को रहने की इजाजत नहीं, इसलिए तुम्हें यहां से जाना पड़ेगा। और वह तुम सामने देखती हो ना, सामने जो मूर्ति पड़ी है वही हमारा वह माबूद है। उसी की हम इबादत करते हैं, उसी के आगे हम झुकते हैं। अल्लाह वाली ने फरमाया, यह हाथों से बनाया हुआ बुत कैसे तुम्हारा माबूद हो सकता है। वो लोग तो यह सुनकर गुस्से से पागल हो गए और अल्लाह वाली बुढ़िया की बेअदबी और लान तान करने लगे कि तुम कौन हो और कहां से उठकर यहाँ चली आई और ऊपर से अजीब अजीब बातें कर रही हो जिनका ना कोई सर है ना कोई पैर। अल्लाह वाली बुढ़िया ने सब्र से सबकी बातें सुनी और कुछ ना बोली। इतने में एक लंबे कद का आदमी अल्लाह वाली बुढ़िया के पास आया और कहने लगा, इस बुढ़िया को तो मैं अपने एक हाथ से उठाकर बाहर फेंक दूं। अभी वह अल्लाह वाली बुढ़िया को हाथ ही लगाने वाला था, शेर फौरन से गुर्राया तो वह आदमी फौरन से डरकर पीछे हट गया और उन्हीं लोगों में उनका एक बुजुर्ग खड़ा था। उसने उन लोगों से कहा, इस चीते को तो हम जान से मार देंगे और इस बुढ़िया ने हमारे बुत की इतनी गुस्ताखी की है, हम इसे ऐसे थोड़ी न जाने दे सकते हैं। हम इसे पूरे गांव की नौकरानी बनाकर रखेंगे और मैंने अपनी किताब में पढ़ा है कि एक मुस्लिम बुढ़िया इधर आएगी और हमें अपने मजहब से फेरने की कोशिश करेगी, शर फैलाएगी, यानी हम सबको फसाद में डालेगी। फिर उस गांव वालों ने मिलकर अल्लाह वाली को तंग करने का इरादा कर लिया था। फिर वह लोग प्लान बनाते हुए वहां से चले गए। इधर अल्लाह वाली बुढ़िया शेर के सर पर प्यार से हाथ फेर कर कहने लगी, ये जालिम लोग तुम्हें मार डालेंगे बेटा। जब तक तेरा दाना पानी मेरे साथ था हम साथ रहे। अगर तू मुझे अपना मानता है तो मेरी बात को सुन। तू इस झोपड़ी से निकल जा और जंगल में वापस लौट जा और दोबारा इधर वापस कभी ना आना। लेकिन शेर की आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। अल्लाह वाली बुढ़िया ने कहा, तू समझता क्यों नहीं है, मेरी बात को चला यहाँ से। इस शेर ने आंखों में आंसू भरे और जंगल की तरफ चला गया। अब बुढ़िया झोंपड़ी में अकेली रह गई थी और उसका और कोई ठिकाना तो था नहीं, लेकिन अल्लाह का ही हुक्म था, इसलिए वह मुसलमान बुढ़िया इस गांव में आई थी। इसी में ही कोई मसलिहत थी। गांव वाले सब लाठियां उठाकर शेर को मारने के लिए
جب اللہ والی بڑھیا کی کٹھیا میں آئے تو شیر وہاں موجود نہیں تھا۔ وہ غصے سے گھرا کر بولنے لگے، اے بڑھیا، کدھر بھگا دیا تو نے اس شیر کو؟ آج ہم اسے نہیں چھوڑیں گے۔ پھر وہ اس شیر کو ادھر ادھر ڈھونڈتے رہے لیکن ان کو شیر کہیں نہ ملا۔ ان میں سے ایک آدمی بولا، اب ہم اس بڑھیا کو ایسی سزا دیں گے، یہ سسک سسک کر اپنی موت مانگے گی، اسے موت نہیں ملے گی۔ پھر گاؤں والوں میں سے ان کے بڑے نے اعلان کر دیا کہ اس بڑھیا کو اس گاؤں میں سکون سے نہ رہنے دیا جائے، اسے اتنا تنگ کیا جائے کہ یہ خود اپنی موت مانگے۔ یہ اعلان سننے کے فوراً بعد اس گاؤں کے لوگوں نے اللہ والی بڑھیا کو تنگ کرنے کے منصوبے بنانے شروع کر دیے۔ وہ لوگ اللہ والی کو پتھر مارتے اور جب وہ اللہ والی بڑھیا درد سے کر رہتی تو گاؤں والے کھلکھلا کر ہنسنے لگتے اور مزید آوازیں کسنے لگتے۔ گاؤں کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ان ظالموں کے کہنے پر اللہ والی کا مذاق اڑاتے۔ کبھی وہ آپ کی لاٹھی چھپا دیتے تاکہ یہ بڑھیا چلنے میں دقت محسوس کرے اور زمین پر گر جائے، تو جب اللہ والے زمین پر گرتی تو بچے بوڑھے سب اس کا مذاق بناتے۔ کبھی وہ ظالم کیچڑ پھینک دیتے تاکہ بڑھیا کا لباس اور جسم گندا ہو جائے، تاکہ یہ بڑھیا عبادت نہ کر سکے۔ لیکن اللہ والی بڑھیا کو اللہ نے اتنا صبر دیا تھا، وہ چپ چاپ سب ظلم برداشت کرتی رہی۔ جب بھی وہ بڑھیا نماز پڑھنے بیٹھتی تو وہ لوگ شور مچا کر آپ کی عبادت میں خلل پیدا کرتے، نماز کی جگہ گندگی پھینک دیتے۔ لیکن اللہ والی نے ہر مصیبتوں کو اللہ کی رضا سمجھ کر قبول کیا۔ اللہ والی کے دل میں ان سب کے لیے پھر بھی محبت تھی اور وہ ہر پل دعا کرتی تھی، یا اللہ پاک ان گاؤں والوں کو ہدایت دے اور ان کے دل نرم کر دے۔ آپ جانتی تھی کہ اللہ کی راہ پر چلنا آسان نہیں ہے۔ اس گاؤں میں مرد تو مرد، عورتیں بھی سخت دل اور بے رحم تھیں۔ ان کے دلوں میں نہ تو کسی بزرگ کا احترام تھا اور نہ ہی کوئی ہمدردی۔ ان عورتوں کی اکڑ اور غرور اور بڑھتا جا رہا تھا۔ ان عورتوں کی زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی، جو چاہتی تھی وہی ملتا تھا، جو کہتی تھی پورا ہو جاتا۔ وہ لوگ اس قدر عیش و آرام میں مگن تھے کہ ان پر کبھی کوئی مشکل یا آزمائش نہ آئی تھی۔ ہر عورت کا بیٹوں کو پیدا کرنا، مال دولت کی فراوانی اور زندگی میں آسانیوں نے انہیں گھمنڈ میں مبتلا کر دیا تھا۔ اللہ کے حکم اور عبادت کی انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اللہ کو وہ جانتی ہی نہیں تھی اور وہ خود کو ہر طرح کی ضرورت اور آزمائش سے پرے سمجھتی تھی۔ گاؤں کی ان عورتوں کے غرور کا یہ عالم تھا کہ وہ اللہ والی کو نہ صرف حقارت سے دیکھتی بلکہ ان کی بے عزتی کرنے کے لیے کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی تھی۔ انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں تھا یہ دنیا فانی ہے، مٹ جانے والی ہے اور یہ سہولت دے آزمائش بھی ہو سکتی ہے۔ اللہ والی کے لبوں پر بس ایک ہی دعا تھی کہ اے اللہ، تو ان سب کو ہدایت کے راستے پر چلا۔ گھمنڈ نے ان کو کہیں کا نہ چھوڑا۔ اللہ والی کے گاؤں سے باہر جانے کے سارے راستے بھی بند کر دیے گئے تھے۔ اس گاؤں کے باہر جو جنگل تھا وہاں پانی کا ایک کنواں بھی تھا، اسی کنویں سے سب پانی پیتے تھے۔ اللہ والی کے آنے سے پہلے ان عورتوں کے لیے خدمت گزار یعنی نوکرانیاں تھیں، لیکن اب چونکہ کہ اللہ والی کو سزا دی جا رہی تھی اس لیے آپ کو پانی بھرنے کے لیے مجبور کیا جاتا۔ وہ کنواں گاؤں سے کافی دور تھا جہاں پیدل چل کر جانا پڑتا تھا۔ اس کنویں سے پانی بھرنا اور پھر مٹکے اٹھا کر واپس لانا ایک بہت مشکل کام تھا، لیکن وہ گاؤں کی عورتیں بڑھیا عورت پر اپنے پانی کے برتن تھوپ دیتی اور اللہ والی ایک کے بعد ایک بھاری برتن بھر کر لے آتی۔ گاؤں کی عورتیں بڑی حیران تھیں، یہ بوڑھی عورت جوانوں کی طرح کس طرح پھرتی سے کام کرتی ہے، وہ بھی بغیر کھائے پیے۔ اتنے میں اللہ والی بولی کہ پانی میں نے بھر دیا ہے، اور بتاؤ کوئی اور کام کروانا ہے؟ ان میں سے ایک عورت اللہ والی کے پاس آئی اور کہنے لگی، بڑی طاقت ہے تیرے اندر، بس اب تم جشن شروع ہونے کا انتظار کرو۔ اتنا بول کر وہ عورت ہنستی ہوئی واپس جانے لگی تو اتنے میں ایک عورت کے رونے چلانے کی آواز آئی، میرے بچے کو بچاؤ، میرے بچے کو بچاؤ، شیر میرے بچے کو اٹھا کر لے جا رہا ہے۔ مردوں نے یہ آواز سنی تو پورا گاؤں دوڑتا ہوا اس گھر کی طرف گیا جہاں سے عورت کے چیخنے اور دہاڑے مار مار کر رونے کی آواز آ رہی تھی۔ لیکن جب تک وہ لوگ وہاں پہنچے، وہ شیر جو جنگل کی طرف سے آیا تھا اس بچے کو اٹھا کر لے گیا۔
वह नई नवेली माँ थी जिसने बेटे को जन्म दिया। यह उसी औरत की बहू थी जिसने अल्लाह वाले को खरी खोटी सुनाई थी और उसी खुशी में पूरे गांव में जश्न मनाया जा रहा था। पर अब तो कोई जश्न नहीं था, सारी खुशी गारत हो गई थी। शेर उस बच्चे को उठाकर ले गया। वो 1 दिन का बच्चा था। माँ का तो गम से कलेजा फटा जा रहा था। उनके घर खुशियों की बजाय मातम शुरू हो गया। सब कुछ मलियामेट हो गया था। वह सब एक दूसरे को मदद के लिए पुकारने लगे। मर्दों ने लाठियां उठाई और जंगल की तरफ दौड़े। उनमें वह ताकतवर मर्द भी था जिसने अल्लाह वाली बुढ़िया को गांव से बाहर फेंकने की धमकी दी थी। वह सब जंगल की तरफ गए, लेकिन कुछ देर के बाद सब नाकाम लौटे और आकर बोले, हमें तो शेर कहीं नजर नहीं आया, पता नहीं कहाँ गायब हो गया, और अब तक तो उसने बच्चे को खा लिया होगा। इतना कहने की देर थी कि माँ ने चीख मारी और बेहोश हो गई। सब औरतें उसे संभालने लग गईं। इतने में अल्लाह वाली ने कहा, क्या मैं तुम लोगों की कोई मदद कर सकती हूँ? वो औरतें जो पहले ही अल्लाह वाली से चिढ़ी थीं, कहने लगी, अपनी हालत देख, अपनी सेहत की तरफ देख आई, बड़ी हमारी मदद करने वाली। हमारे गांव के ताकतवर हट्टे खट्टे मर्द नाकाम होकर आ गए और तुम कहती हो तुम हमारे काम आऊंगी। क्या तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत है एक शेर का मुकाबला कर सको? वह गांव का बूढ़ा जिसने अल्लाह वाली के लिए सजा रखी थी, वह कहने लगा, चलो हम अपने माबूद से मांगते हैं, हमारी मूर्ति हमारी बात सुनेगी। सब गांव वाले हाथ जोड़कर मूर्ति के सामने खड़े हो गए। वो औरत जिसका वह पोता था, वह मूर्ति के आगे सजदे में गिर गई और कहने लगी, तुम हमें देने वाले हो, हमारी मुश्किल को आसान कर दो, मेरा पोता वापस आ जाए। वह औरत सबसे बढ़कर दुआएं मांग रही थी कि उस शेर ने उसे ना खाया हो, वह उसे खुद लेकर हमारे पास आ जाए। हम सालों से तुम्हारी इबादत कर रहे हैं, तू ही हमारा माबूद है, तुझे माबूद मानते हैं और यकीन है हमें तुम हमारी बिगड़ी बनाओगे। इतना बड़ा सदमा मेरी बहू को मत दो। इससे पहले तो किसी शेर ने हमारे गांव के बच्चे को नहीं उठाया, तो अब यह सब क्या हो गया? वह हमारे बच्चे को रोटी का निवाला बनाकर ले गया। अल्लाह वाली उन सब की दुआ सुन रही थी, लेकिन बीच में बोलती तो वह लोग बिगड़ जाते और आप पर गुस्सा निकालते। बहुत देर तक वह लोग हाथ जोड़े खड़े रहे। कोई रो रहा था, कोई मिन्नतें कर रहा था, यहाँ तक कि वह बूढ़ा उस मूर्ति से बार बार कहता, मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, आज मेरे गांव की इज्जत का सवाल है, वह शेर हमारे बच्चे को ना खाए। अब रात का अंधेरा हर सू फैल चुका था। औरतों ने मर्दों से कहा, जाओ एक बार फिर से जंगल की तरफ जाओ और देख कर आओ, हो सकता है शेर बच्चे को लेकर बैठा हो। मर्द फिर से जंगल की तरफ गए, लेकिन ढूंढने पर भी वह शेर उन्हें नहीं मिला, बल्कि सिर्फ उसके गुर्राने की आवाज आ रही थी। जहां से आवाज आती थी वहां पर वह लोग जाते तो शेर गायब हो जाता। सब थक हार कर फिर वापस आ गए। यहाँ पर औरतें मातम करने लगीं। शोक का समा था। अभी कुछ देर पहले खुशी की लहर दौड़ रही थी, अब वहां पर ऐसा लगता था जैसे किसी की मौत हो गई हो। लेकिन इधर अल्लाह वाली उनके जुल्म के बाद भी बद्दुआ नहीं कर रही थी, बल्कि उन सब के लिए दुआ कर रही थी, ऐ मेरे परवरदिगार, ये क्या मामला है? क्यों उनके साथ ये सब हो रहा है? तू करम कर दे। इतने में वही औरत जो आपका मजाक उड़ाती थी वह आपके पास आई। उसने कहा, तुम अपने रब से दुआ मांग रही हो, हमारे लिए भी दुआ करो। पहली बार उस औरत ने अल्लाह वाली के आगे हाथ जोड़े और कहने लगी, हम बर्बाद हो गए, हमारे अपने माबूद ने अब तक हमारी नहीं सुनी, लेकिन मैं तुम्हारे आगे अब मिन्नत करती हूँ, जो भी तुम्हारा रब है उससे कहो हमारा बच्चा वापस कर दिया जाए। उस औरत के कहने पर गांव के कुछ लोग चीखने लगे, क्या तुम पागल हो गई हो? इसका रब हमारा क्या काम कर सकता है, जब हमारा दिखने वाला रब हमारा काम नहीं कर रहा। अल्लाह वाली ने कहा, मैं अपने खुदा से दुआ कर सकती हूँ बच्चे को लाने की। सब गांव वालों ने मना कर दिया, लेकिन उस औरत ने जल्दी से कहा, हाँ, अगर आपके अंदर हिम्मत है तो जाइए, मेरे बच्चे को वापस ले आइए, मैं आपका यह एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। अल्लाह वाली ने कहा, इससे पहले मैं जंगल की तरफ जाऊं, मैं नमाज पढ़ना चाहती हूँ। फिर आपने वजू किया और नमाज पढ़ने लगी। आपने नमाज हाजत पढ़ी, यानी अल्लाह ताला से अपनी हाजत बयान की। इसके बाद अपनी लाठी उठाई और जंगल की तरफ चल पड़ी।
اتنے میں جس آدمی کو اپنی طاقت پر بڑا غرور تھا اس نے اللہ والی سے کہا، میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ اللہ والی نے کہا، ہاں ضرور چلو، اور تم بھی دیکھ لینا۔ اللہ کی قدرت وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا، میں تم سے کتنا اونچا ہوں، کتنا لمبا ہوں، مجھ سے جو کام نہ ہوا تم جیسی کمزور بڑھیا کیسے کر سکتی ہے؟ چلو دیکھتے ہیں تمہاری اوقات۔ اس کے بعد وہ اللہ والی کے ساتھ چل پڑا۔ جنگل میں آ کر آپ کنویں کے پاس کھڑی ہو گئی اور لاٹھی زمین پر مارنے لگی۔ پھر فرمایا، اے شیر، تو مجھے سن سکتا ہے؟ جدھر بھی ہے میری آواز کو سنے تو یہاں آ جا، تیری ماں تجھے پکار رہی ہے۔ تو میرا بیٹا تھا نا، یہ لوگ اب تیرا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے۔ میں نے تجھ سے کہا تھا کہ رب تجھے کھانے کو ضرور دے گا، پھر تو نے گام کے بچے کو ہی اٹھا لیا جو ابھی ابھی پیدا ہوا تھا۔ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ لوگ خوش تھے، ان کی خوشی کو تو نے ختم کیا۔ ایسا مت کر، تو ایک اللہ کو ماننے والا ہے، ایک اللہ کی تو عبادت کرتا ہے، اور تو جانتا ہے وہی تجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے۔ جب سے میں نے تجھے جنگل میں بھیجا تب سے تو لوگوں کو نظر نہیں آیا تھا، اب کیوں تو ان سب کو تنگ کرنے کے لیے آیا؟ آپ ایسے باتیں کر رہی تھی جیسے وہ شیر وہیں کھڑا سن رہا ہو۔ وہ آدمی جوہر جوہر سے ہنسنے لگا اور اس نے کہا، ہو گیا تمہارا تماشا، اب واپس چلے۔ اور اب شیر نے اب تک بچے کو کھا لیا ہوگا، ماں کو صبر کرنا ہوگا۔ اللہ والی نے کہا، ماں صبر کرے گی، لیکن وہ اس سے زیادہ شکر کرے گی، کیونکہ اس کا بچہ واپس آئے گا، اس کی خوشی اسے چھینی نہیں جائے گی۔ وہ آدمی بولا، پاگل ہو گئی ہو بڑھیا، کیسے آئے گا شیر؟ تمہیں نہیں سن رہا؟ اللہ والی نے کہا، چلو بس چلتے ہیں۔ وہ بولا، دیکھا جو میں نے کہا، وہی ہوا نا، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا، اور لاٹھی ٹیکتے ہوئے گاؤں واپس آ گئی۔ آپ خالی ہاتھ تھی بچہ، آپ کے پاس نہیں تھا۔ وہ عورت بھاگتی ہوئی آپ کے پاس آئی۔ اس نے کہا، میں نے آپ پر بھروسہ کیا اور آپ بڑی امید دلا کر جنگل گئی تھی، اور یہ کیا کہاں ہے میرا پوتا؟ اللہ والی نے کہا، آپ فکر مت کرو، وہ آ جائے گا، اتنا چھوٹا بچہ ہے، کل کا پیدا ہوا، بچہ چل کر آئے گا۔ اللہ والی نے کہا، نہیں، میرا بیٹا شیر اسے لے کر آئے گا۔ کسی کو اللہ والی کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ لوگ کہنے لگے، یہ بوڑھی تو پہلے دن سے ہی ایسی باتیں کر رہی ہے جیسے سٹیا گئی ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ وہ آدمی جو اللہ والی کو دھکے دے کر نکالنا چاہتا تھا کہنے لگا، اس کی فضول باتوں کی وجہ سے ہم اس مصیبت میں گھر گئے۔ لوگوں نے اللہ والی سے کہا، آپ تو بڑا دعویٰ کرتی تھی، اب کیا ہوا؟ اللہ والی کہنے لگی، اندھیرا ہو گیا ہے، اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ وہ آدمی کہنے لگا، یہ بوڑھی تو بڑے دعوے کر رہی تھی، شیر نے اس کی بات کو بھی نہیں سنا۔ پتا ہے اس نے کیا کیا؟ ہوا میں باتیں لہرائی ایسے جیسے وہ شیر اس کی بات سن کر سر جھکاتا ہوا اس کے پاس چلا آئے گا، جیسے وہ اس کا ملازم ہو۔ اللہ والی نے کچھ نہیں کہا۔ پھر وہ لوگ کہنے لگے، چلو ہم اپنے گھر جا کر آرام کرتے ہیں، صبح ہوتے ہی بچے کو ڈھونڈیں گے۔ لیکن ماں چلا اٹھی۔ اس نے کہا، تمہاری رات تو گزر جائے گی، میرا کیا ہوگا؟ میرا تو سب کچھ لٹ گیا۔ وہ شیر بہت بڑا درندہ ہے، صبح تک تم لوگ اسے موقع کیوں دے رہے ہو؟ اس کا شوہر بولا، کیا کرے، ہم نے پورا جنگل چھان مارا، وہ شیر ہمیں نظر نہیں آیا۔ اس کی آواز بھی آ رہی تھی لیکن وہ خود نظر نہیں آیا۔ اب تم یہ بات مان لو، تمہارا بچہ بچے گا نہیں۔ تمہارے دل کی تسلی کے لیے پھر بھی صبح ضرور جائیں گے۔ وہ بولی، تم کیسے لوگ ہو؟ ایک تو میرے بچے کو اس شیر نے اٹھا لیا۔ ارے ابھی بھی وقت ہے۔ اتنے میں اللہ والی بول پڑی، بیٹی میری بات سنو، تمہارے بچے کو کچھ نہیں ہوگا، صبح تک تمہارے بیٹے کو وہ شیر خود لے کر آئے گا، تم بھروسہ رکھو۔ لڑکی بولی، کس پر بھروسہ رکھوں؟ اس خدا پر جس کو میں نے پوجا، اس کی عبادت کی، اور یہ میرے دل کے درد کو نہیں سمجھ رہا۔ میرے جگر کے ٹکڑے کو وہ شیر لے گیا، اور آپ کہتی ہیں میں یقین رکھوں؟ اللہ والی کہنے لگی، اس پر یقین نہ رکھو، تم میرے رب پر یقین رکھو، جو تمہارا بھی رب ہے وہ اللہ ہے۔ اگر میں نے یقین کر لیا تمہارے رب پر تو کیا تمہارا اللہ میری سنے گا؟ اللہ والی بولی، کیوں نہیں، ضرور سنے گا۔ لڑکی بولی، اگر وہ شیر واپس آ جائے اور میرا بچہ سلامت ہو، اسے کچھ نہ ہو، تو میں تمہارے رب پر یقین لے آؤں گی۔ اللہ والی فوراً سجدے میں گر گئی اور اللہ سے دعا مانگنے لگی، اے میرے رب، تو سب جانتا ہے،
میں اس گاؤں میں تیرے حکم سے آئی اور تیرے ہی حکم پر میں نے سارے کام کیے، اور تو ہی شیر کو حکم دے کہ وہ اس گاؤں میں واپس آئے اور بچے کو نہ کھائے۔ یہ لوگ تیری ذات پر یقین بھی رکھیں گے اور تجھے اپنا خدا تسلیم کریں گے۔ اے پروردگار، تو اس شیر کو کہہ دے کہ وہ اس نومولود بچے کو لے کر جلد واپس آئے۔ مجھ سے اس ماں کا درد دیکھا نہیں جا رہا۔ اللہ والی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اب رات تو بہت ہی بڑی تھی، کیونکہ غم کی رات بہت بڑی ہوتی ہے، لیکن غم کے بعد اندھیرا ختم ہو کر روشنی آ جاتی ہے۔ صبح ہوئی، آپ نے ان کے سامنے ہی نماز پڑھی اور وہ کچھ کہہ نہیں سکے، پر وہ بوڑھا شخص آپ کو گھور کر دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل جل گیا جس نے آپ کو سزا دی تھی۔ اب کی بار پھر اس نے سب کے کانوں میں جھر ڈالا، دیکھو یہ بوڑھی عورت اپنی منمانی کر رہی ہے، ہمارے سامنے بیٹھ کر عبادت کرنے جا رہی ہے، اور ہم کچھ نہیں کہتے۔ اب بہت ہو گیا، کتاب میں لکھا تھا یہ مسلمان بڑھیا ہمیں پریشان کرنے کے لیے بہت کچھ کرے گی، اور دیکھو آج ہم سب کو اس نے پریشان کر دیا، خوشی غم میں بدل گئی، اس کو ہم بہت ہی کڑی سزا دیں گے۔ وہ سب یہ کہہ کر بڑھیا کی طرف بڑھنے ہی لگے تھے کہ اتنی دیر میں شیر کے گررانے کی آواز آئی۔ وہ ڈر کر لوگ پیچھے ہٹ گئے۔ یہ وہی شیر تھا جسے اللہ والی نے اپنے پاس رکھا ہوا تھا۔ اب وہ شیر بڑا ہو گیا تھا۔ وہ شیر بچے کو اپنے دانتوں میں دبائے ہوئے وہاں پر کھڑا تھا۔ وہ سب کو خونی نظروں سے دیکھ رہا تھا، جیسے بچے کی جگہ اب ان کو ہی کھا جائے گا۔ اب گاؤں والوں کی ساری اکڑ نکل چکی تھی۔ اللہ والی مسکرائی اور شیر کے پاس آ کر کہا، لاؤ اس بچے کو مجھے دے دو، اسے مت کھاؤ، یہ کسی ماں کا دل ہے، کسی ماں کو دکھ نہیں دو۔ آپ کی بات سن کر وہ شیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ایسے دانت وہ دکھانے لگا جیسے کہہ رہا ہو یہ بچہ میں نہیں دوں گا۔ اللہ والی کو غصہ آیا۔ آپ نے کہا، تم میری بات نہیں مانو گے، پہلے بھی میری بات نہیں سنی اور گاؤں میں چلے آئے، بچہ اٹھا کر لے گئے، تم بات کیوں نہیں سن رہے ہو؟ اللہ والی کے حکم پر وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا آپ کے پاس آیا اور بہت ہی ادب سے وہ بچہ آپ کے ہاتھ میں دے دیا۔ اللہ والی نے جھک کر بچے کو اپنی گود میں لیا اور پیار سے دیکھنے لگی، اور بچے کا چہرہ چمک رہا تھا جیسے وہ اللہ والی کی نگاہوں کو پڑھ رہا ہو۔ اللہ والی نے اس بچے کو الٹ پلٹ کر دیکھا، اسے کوئی خراش تو نہیں آئی۔ پھر اللہ والی نے بچہ اس کی ماں کے حوالے کر دیا اور کہنے لگی، لو تمہارے جگر کا ٹکڑا، اسے کچھ نہیں ہوا۔ ماں بچے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اللہ والی نے شیر سے کہا، تمہارا کام ہو گیا، اب تم جاؤ۔ لیکن جو اب ہونے والا تھا اس کے بارے میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ شیر تو تیزی سے دوڑا اور اس بوڑھے پر جس نے اللہ والی کو سزا دینے کا حکم دیا تھا چھلانگ لگا دی۔ وہ اپنے دانتوں کو اس کی گردن پر رکھ کر اس کا خون پینا چاہتا تھا، اس کی بوٹیاں بوٹیاں بھی کر دیتا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ اللہ والی کسی جوان آدمی کی طرح دوڑتے ہوئے اس کے پاس آئی اور اس کے منہ پر 2-3 تھپڑ لگائے۔ وہ شیر کسی کمزور جانور کی طرح بلبلانے لگا جیسے اس سے زیادتی ہو گئی ہو۔ اللہ والی نے کہا، میں نے تم سے کہا تھا نا، یہاں سے چلے جاؤ، کسی کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچانا، پر تم نے اس آدمی پر حملہ کر دیا، بتا سکتے ہو کیوں؟ وہ شخص تو ڈرا سہما کھڑا تھا اور اس کی اب بھی جان چلی جاتی اگر اللہ والی اس شیر کو نہ روکتی۔ اللہ والی کے سوال پر سب حیران رہ گئے۔ جب وہ شیر اللہ کے حکم سے بولنے لگا، میں تو اس کے ساتھ وہی کر رہا تھا جو اس نے آپ کے ساتھ کیا۔ اس نے آپ کو بہت درد دیا، تکلیف دی، نوکر بنا کر رکھا۔ میں آپ کا غلام ہوں، آپ کا بیٹا ہوں، آپ میری مالک ہو۔ میں اپنے اللہ کا ماننے والا ہوں، وہ سب کا مالک ہے۔ وہ ایک رب جس نے مجھے اور ان سب کو پیدا کیا، اور یہ نافرمان سب کے دلوں میں زہر بھر رہا تھا۔ اگر یہ چاہتا تو آپ کو یہاں پر کوئی بھی تکلیف نہیں دی جاتی، پر اس کے کہنے پر سارے گاؤں والے آپ کے دشمن بن گئے۔ ان کے دماغ میں زہر بھرنے والا یہی ایک انسان ہے، اس لیے اس کی موت تو ہونی چاہیے۔ اللہ والی کہنے لگی، تمہارے ہاتھ میں کسی کی موت نہیں، اگر تم شکار کرتے ہو تو وہ بھی اللہ کے حکم سے، اور کسی انسان کو سزا دینے کے لیے تمہیں نہیں کہا گیا۔ تم نے جو کیا وہ ہماری محبت میں کیا، پر سوچو وہ رب جو سب سے محبت کرتا ہے وہ اس انسان سے بھی محبت کرتا ہے، چاہے یہ اسے مانے یا نہ مانے۔
اللہ کی ذات گناہگار شخص کو توبہ کا موقع ضرور دیتی ہے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلمان۔ میں نے تو اسلام کی وہ تعلیم ان تک پہنچائی، یہ جان جائے ہمارے مذہب میں کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جاتا، نہیں تو پھر کیا فرق رہتا ان میں اور مجھ میں؟ اگر میں تمہیں کہہ دوں تم اس کو مار دو تو تم اسے مار ہی دو گے، جیسا کہ ابھی کر رہے تھے، پر کیا فائدہ؟ پھر یہ کبھی بھی میرے رب پر ایمان نہ لاتے۔ یہ تو کہتے ایک مسلمان نے ان سب کو ختم کرنے کے لیے شیر کا استعمال کر لیا۔ اسلام پیار سے پھیلا ہے، تو میری بات مان اور چلا جا، تمہارا کام ہو گیا۔ اللہ والی کے حکم پر شیر نے سر جھکا لیا اور آپ کے بہت پاس آ کر قدموں کو چومنے لگا۔ وہاں کھڑے سب لوگ یقین نہیں کر رہے تھے۔ جس بڑھیا کی ہم نے قدر نہ کی، جس کو ہم نے ایک نوکرانی بنا کر رکھا پانی بھروایا، جس کو ایک معمولی عورت سمجھ کر ہم نے حد کر دی ظلم کی، لیکن اس نے اف تک نہ کی، اور یہ جانور جو کہ خونخوار ہے، درندہ ہے، جو ایک جھٹکے میں کسی کو بھی مار سکتا ہے، یہ بڑھیا سے اتنی محبت کر رہا ہے۔ وہ لوگ شرمندہ ہو رہے تھے، احسان پر احسان جو کر دیے گئے تھے ان پر۔ اب شیر وہاں سے جا چکا تھا۔ اس کے بعد اللہ والی سب گاؤں والوں کی طرف مخاطب ہوئی اور کہنے لگی، میرا اس کے پیچھے والا گاؤں تھا جہاں میں نے اسلام قبول کیا، اور مجھے یہ سزا ملی کہ ان لوگوں نے مجھے دھکے دے کر نکال دیا اور میں تمہارے گاؤں میں آ گئی۔ اور دیکھو تم سب نے دیکھ لیا میرا رب کون ہے، جس کی میں عبادت کرتی ہوں، جس کے لیے میں نماز پڑھتی ہوں۔ تم لوگوں نے کہا تمہارا رب ان دیکھا ہے، میرا وہ ان دیکھا رب اتنی طاقت رکھتا ہے تو پھر یہ دیکھنے والا بتاؤ کیا کوئی حیثیت رکھتا ہے؟ میرا رب دکھتا نہیں، لیکن اس کی رحمت برستی ہوئی تم لوگوں نے دیکھی۔ جو اس پر ایمان لاتے ہیں اسے مانتے ہیں، وہ سب کے دلوں میں بستا ہے۔ مجھے آزمائش میں ڈالا پر میں مایوس نہ ہوئی، کیونکہ جو مایوس ہوتا ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا ہے۔ اب بتاؤ کیا تم لوگ میرے رب کو مان گئے؟ بس اتنا بتا دو، پھر میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ گاؤں والے سب ایک زبان ہو کر بولے، ہاں ہم اللہ کو مان گئے، اب ہمیں آپ کلمہ پڑھا دیں، کیونکہ اس سے بڑی نشانی اور نہیں ہوگی۔ پھر اللہ والی نے ان سب کو کلمہ پڑھا دیا اور اس بچے کا نام اللہ والی نے احمد رکھا۔ گاؤں والے لوگ اللہ والی کی بہت عزت کرنے لگے، ان میں سے گھمنڈ ختم ہو گیا، عاجزی ادب آ گیا، اور وہ رب کی عبادت کرنے لگے اور خوشی خوشی اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔ پیارے دوستوں، یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ امید کرتا ہوں بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ مزید ایسے ہی واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری فیملی کا حصہ ضرور بنیے۔ شکریہ۔